حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایسے شخص کو کبھی مت گوانا جس کے دل میں تمہارے لیے محبت، فکر، عزت اور چاہت ہو۔ اللہ تعالیٰ کی مدد معجزہ ہے، اور وہ معجزہ تمہارے لیے ہونے والا ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ دنیا کے سہارے سے مکڑی کے جالے سے بھی زیادہ نازک اور کمزور ہیں۔ بہترین فیصلہ چاہتے ہو تو فرمایا، سب کچھ اللہ پہ چھوڑ دو، بہترین فیصلہ ہوگا۔ جب بھی تم چاہو کہ تمہاری دعا عرش تک پہنچے اور مستجاب ہو جائے تو پہلے اپنے والدین کے لیے دعا مانگو۔ دنیا بھی بڑی عجیب جگہ ہے، جہاں چلنا نہیں سیکھا تھا تو کوئی گرنے نہیں دیتا، اور جب سے چلنا سیکھا ہے تو قدم قدم پر لوگ گرانا چاہتے ہیں۔ قدر وقت بھی کمال کے ہوتے ہیں، جس کی قدر کرو وہ وقت نہیں دیتا، اور جس کو وقت دو وہ قدر نہیں کرتا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور تمہاری حمایت اور مدد کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے۔ اللہ نے چاہا تو وہ بھی حاصل ہوگا جو لا حاصل رہا اب تک۔ محبت کبھی خاص لوگوں سے نہیں ہوتی، وہ جن سے ہوتی ہے وہی خاص بن جاتے ہیں۔ مقدر کی تقسیم اس وقت بدل جایا کرتی ہے جب ٹوٹے ہوئے دل بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہو جایا کرتے ہیں۔ جب آپ مشکلات میں ہوتے ہیں تو اکثر سوچتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے۔ یاد رکھو، امتحان کے دوران استاد ہمیشہ خاموش رہتا ہے۔ مخلوق کی خدمت جیب سے نہ ہو بھی سکے، نہ بھی ہو سکے، اچھے الفاظ سے ضرور کر دیا کریں۔ دھوکا ہے ایک فریب ہے، منزل کا ہر خیال، سچ پوچھئے تو سارا سفر واپسی کا ہے۔ لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔